محمد رسول الله رسول الكريم فاما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے آپ تمام احباب کا تشریف آوری کا شکریہ جنہوں نے اس گرمی کی شدت میں ہمارا ساتھ دیا اور اس کثیر تعداد میں جو ہم آج ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے الحمدللہ آپ لوگ یہاں موجود ہوئے میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے آپ سب ایک دوسرے کے لیے کلیپنگ کریں کہ اتنی کثیر تعداد میں آج یہاں بلو ورلڈ سٹی کی پبلک اکٹھی ہوئی ہے اس کے بعد ہم اپنے چیف گیسٹ جناب شاہد افریدی صاحب لیجنڈری کرکٹ سٹار ان کو آپ سب کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے انشاءاللہ ان کے معاملات آپس میں چل رہے ہیں خوشخبری آپ کو جلد ہم اناؤنس کریں گے ہی ہیز کم فار دس ویری پرپز ٹوڈے ہیئر ان کو آج بلو ورلڈ سٹی وزٹ کرنے کا موقع ملا ہے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یہ سارا حال اور الحمدللہ ہماری کامیابی کی دلیل ہے کہ ارتگل کی طرح انہیں بھی صبح سے بہت سے فون آئے ہیں کہ یہاں تشریف نہ لائیں لیکن یہ مرد مجاہد یہاں پہنچ گئے ہیں گیو دیم اے بگ ہینڈ اور آپ سب انہیں یقین دلائیں کہ بلو ورلڈ سٹی کی مینجمنٹ آپ سب کو بھی پلاٹ دے گی اور شاید افریدی صاحب کو ہالی ووڈ بلاک میں ہم جار کنال کا ایک پلاٹ فری آف کاسٹ دیں گے چاہے آئے یا نہ آئے اور شاہد افریدی صاحب کے آنے کی خوشی میں ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ یہاں پہ چودھری ندیم اجاز صاحب اور نعیم اجاز صاحب نے خصوصی طور پہ یہ رات ہم نے بیٹھ کے سرفراز گندل صاحب اور تمام مینجمنٹ ارشد اوان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم یہاں پہ انشاءاللہ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا کرکٹ سٹیڈیم اور اس کا نام ہم شاہد افریدی سٹیڈیم رکھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ شاہد بھائی انشاءاللہ اپنی سپرمین میں یہاں شاہد افریدی کرکٹ اکیڈمی بھی چلائیں گے انشاءاللہ شاہد بھائی ساری انکم ہم آپ کو ہی دیں گے انشاءاللہ آپ کی فاؤنڈیشن کو دیں گے اس کے بعد میں شیخ عاطف صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ وہ ایک بار پھر ہمارے یہاں تشریف لائے وہ یہاں گفتگو کرتے ہیں اور ہم نے ان کی گفتگو سے محبت ہے جس مشن کے وہ کیریئر ہیں ہم بھی اسی مشن کے دعوے دار ہیں اور جنرل آر بڑائچ صاحب نے ابھی بڑی تفصیل سے سکولوں سے شروع ہونے والی نشو و نما جو مسلمانوں کے کریکٹر میں واضح طور پہ نظر آنی چاہیے اور وہ نشو و نما ایسی جو کل کو دین اسلام کی خدمت کرتے ہوئے ایک ایسا نظام وضع کرے جو انشاءاللہ خلافت کی یاد تازہ کرے تو انشاءاللہ میں شیخ عاطف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس کے بعد شاہد افریدی صاحب پہلے بیلٹ فرمائیں گے اس کے ساتھ ساتھ میں ریکویسٹ کروں گا جنرل عارف بڑائے صاحب شیخ عاطف صاحب میرے والد صاحب چوہری نذیر احمد صاحب تشریف رکھتے ہیں وہ آئیں گے یہاں پہ بیلٹ کریں گے اور اس کے بعد میں شیخ عاطف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی گفتگو سن کے جائیے گا وہ آج بلو ورلڈ سٹی تو بن گیا اس کی ٹینشن نہ لیں کسی کو ٹینشن ہے بلو ورلڈ سٹی کے بننے کی کیا بلو ورلڈ سٹی بن گیا اس یہ جو بلو ورلڈ سٹی کو اللہ پاک نے کامیابی دی ہے یہ تب تک تکمیل تک نہیں پہنچتی جب تک ہم اللہ رب العزت کا نام بآواز بلند نہ لیں تو میرے ساتھ نعرے کا جواب دیجئے گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اور میں آپ سب کو یہ بتا دوں کہ جس وقت مجھے اللہ پاک نے پچھلے چند دنوں میں ویسے تو پچھلے سال دو سال سے ہم باہر نہیں جا سکے جب سے یہ پروجیکٹ اور کووڈ چل رہا ہے تو جب میں وہاں پہ جانے کا موقع ملا تو اپنے لاسٹ عمرے پہ خانہ کعبہ پہ ہاتھ رکھ کے میں نے یہ دعا مانگی تھی کہ اللہ پاک ہمارے کاروبار کو اس پروجیکٹ کو اس ملک میں نفاذ اسلام کی بنیاد بنا دے تو انشاءاللہ ہمارا کمایا ہوا ایک ایک پیسہ ہمارا خون کا آخری قطرہ دین اسلام کی سر بلندی کے لیے حاضر ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب بھی ہمارے ساتھ اس مشن میں شریک ہیں کیا آپ لوگ شریک ہیں اس پہ گفتگو انشاءاللہ شیخ عاطف صاحب اس کے بعد فرمائیں گے ابھی میں دعوت دوں گا جناب شاہد افریدی صاحب کو کہ وہ آئیں اور بیلٹ کریں جس کے لیے آپ سب بےتاب ہیں بیلٹ کے بعد انشاءاللہ جی آپ کے بیلٹ ریزلٹس ویب پر آپ کو موجود ہوں گے اپنا رجسٹریشن نمبر ڈالیں گے اور وہ آپ کو حاضر ہوں گے ندیم صاحب آ جائیں جنرل عارف بڑائچ صاحب نعیم صاحب ارشد اوان صاحب سرفراز گونگل صاحب